सामने एक वॉच टावर इतना ऊंचा बनाया है इन लोगों ने, तो बन भी है। ओह अंदर इधर से मैं इसकी हाइट में आपको दिखा देता हूँ। ये जो पीछे ये वॉच टावर, ये जो मैं अभी आपको दिखा रहा था, हिजरत करके आते थे मुख्तलिफ जगहों से, तो उस दौरान इस जगह पे उन लोगों का स्टे होता था और ये उनके लिए कारवां सराई का काम करता था और इधर लोग स्टे कर लेते थे। बस अगन कश्मीर है, पुरानी और एंशियंट मस्जिद है। तो अभी हम जा रहे हैं वापस आगे की तरफ, और ये है वही पुल जिसकी मैं बात कर रहा था, जो मैं आपको दिखा रहा था पिछले। ये सामने एक वॉच टावर, ये कितना ऊंचा बनाया है इन लोगों ने, ये आप देख लें। ये भी एक वॉच टावर ही है, तो बन भी है। ओह अंदर जाके आपको दिखा देती, लेकिन इस पे ताला लगा हुआ है। तो इधर से मैं इसकी हाइट में आपको दिखा देता हूँ। ये जो ऊपर यहाँ पे जो एक स्लैब नज़र आ रहा है, ये इसका एंडिंग पॉइंट है ऊपर की तरफ हाइट। वालेकुम सलाम। कश्मीर है बस अगन कश्मीर है एक बिला बे बस हिस्ट्री लोग होते वजह बिला। तो ये मेरे भाई ये मुझे कह रहे हैं कि ये जो अभी हम ये जो चल रहे हैं, ये इस रास्ते का नाम कश्मीर का रास्ता था, क्योंकि यहाँ से पहले कश्मीरी भी गुजरा करते थे। और ये कारवान सराई इसका नाम। ये जो पीछे ये वॉच टावर, ये जो मैं अभी आपको दिखा रहा था, कारवान सराय मुसाफिर पहले जब हिजरत करके आते थे मुख्तलिफ जगहों से, तो उस दौरान इस जगह पे उन लोगों का स्टे होता था और ये उनके लिए कारवां सराई का काम करता था और इधर लोग स्टे कर लेते थे। जो मुसाफिर आया करते थे वो यहाँ पे उन लोगों की स्टे की जगह। ऊपर जाके मैं आपके लिए अभी अच्छा होगा तो पसंद है। अच्छा तो ये इसका टेरेस है, ये कारवान सराई का। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो जितने भी मुसाफिर आते थे उनकी हॉस्पिटैलिटी के लिए ये जगह बनाई गई थी। और इसके बिल्कुल नीचे का आप नज़ारा देख लें, ये वही पुल है जिसकी मैं बात कर रहा था चंद मिनट पहले। तो ये सेटलमेंट देख के मैं तो हैरान ही रह गया यार, ये इन लोगों ने इतना प्रिजर्व रखा हुआ है इन कदीम हमजा के ट्रेडिशन को। वाह इधर भी आप देख सकते हैं इसकी कार्विंग, आप देख सकते हैं कारवान सराई की। थैंक यू ब्रदर। तो अभी जो हम पीछे जो मसाजिद हम देख के आए हैं, सिर्फ वो ही नहीं है, इधर भी एक पुरानी और एंशियंट मस्जिद है। ये आप इसके ऊपर की भी कार्विंग आप देख सकते हैं। अंदाज़ा लगाएं यार उस ज़माने में टेक्नोलॉजी उनके पास थी नहीं, लेकिन फिर भी वो लोग क्या करते थे। ओह खुद बात है वाह। इसकी बनावट को आप देख लें, ये यहाँ पे लकड़ लगा हुआ है और ये यहाँ पे ढूंढ भी ना उसे, ये क्ले का ये बना हुआ है। और ये यहाँ पे सर्दी से बचने के लिए प्लास्टिक लगाया हुआ है, क्योंकि ये एक छोटा सा वेंटिलेटर था। अच्छा तो ये मस्जिद जो है अभी भी यूज़ हो रही है नमाज़ पढ़ने के लिए। यहाँ के लोकल जो लोग यहाँ पे मस्जिद पढ़ने के लिए आया करते हैं। तो ये भी एक मस्जिद है। तो अभी हम जा रहे हैं
واپس آگے کی طرف. یہ وہ واچ ٹاورز, یہ پہلا والا, دوسرا والا اور آگے تیسرا والا. درخت, اور اس درخت کو آپ دیکھ لیں. نمکھوں سے روٹ تیرہ متھانی بھی سنگ نا ہدا بھی. اور یہ درخت جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ تقریباً 500-600 سال پرانا درخت ہے. اور اس کا آپ باٹم آپ تنہ دیکھ لیں کتنا موٹا ہے. شاید یہ تقریباً ہوگا کوئی سراؤنڈنگ میں 25-30 فٹ تو ہوگا. وہ تو میں کم سے کم میں بتا رہا ہوں. باقی اوپر کی طرف آپ دیکھ لیں یہ بہت ہی بڑا ہے. اب اس کی جو فاسٹرنگ جو ہے وہ ہوتی ہے, اس کے روٹس جو یہاں سے آگے کی طرف, یہ پول جو آپ کو نظر آ رہا ہے بالکل سامنے, اس پول کے نیچے سے اس کے روٹس جاتے ہیں, تو وہاں سے اس کی فاسٹرنگ ہوتی ہے. تو یہاں پہ کوئی اتنا پانی نہیں دیا جاتا کیونکہ وہاں سے اس کو مل جاتا ہے ایزیلی. تو جی گائز, یہ جو میں نے آپ کو آج جگہ دکھا دی, یہ ہنزا کی اوریجن ہے. پورے ہنزا کی آبادی یہاں سے سٹارٹ ہوئی تھی, ٹھیک ہے. یہاں سے سٹارٹ ہونے کے بعد پھر پورے ہنزا میں پھیل گئی. تو اس کے پیچھے 2 تھیوریاں ہیں. ایک جو میسیڈونیا کا الیگزینڈر دی گریٹ, وہ یہاں سے آگے کی طرف چائنا کی طرف اپنی فتوحات کرتے ہوئے آگے چلا گیا. چلے جانے کی صورت میں وہ پھر آگے سے پھر وہ واپس آ گیا. جب وہ واپس آ رہا تھا تو اس کے کچھ 4 کمانڈرز بیمار پڑ گئے. تو ان کی دیکھ بھال کے لیے ان کی دیکھ بھال کے لیے پھر اچھا جو ہے ایک بندے کو ساتھ رکھا گیا. تو وہ ان 4 کو یہ بتایا گیا کہ بھائی جان وہ جب بھی صحت یاب ہو جائیں تو اس پورے بیرن, کیونکہ تب تو بیرن ہی تھا, اس پورے بیرن لینڈ کو وہ آباد کریں, ٹھیک ہے. یہاں پہ اریگیشن کریں, اریگیشن کرنے کے بعد وہ یہاں پہ آباد ہو جائیں, سیٹل ہو جائیں. تو اس کے علاوہ بھی ایک تھیوری ہے. وہ تھیوری یہ ہے کہ چنگیز خان جو کہ ایک منگول جو ڈسپوٹک امپیرر تھا, تو اس کے بارے میں پھر یہ تھیوری بتائی جاتی ہے کہ وہ جو ہے اپنے کنکور کرتے ہوئے جو سینٹرل ایشیا کی طرف, مڈل ایسٹ کی طرف جب جا رہا تھا, تو تب وہاں سے وہ اپنے گھر واپس جانے کے لیے یہاں سے آ رہا تھا. تو پھر اس دوران اس کے کچھ بندے بیمار ہو گئے, کوئی 4-5 بندے بیمار ہو گئے. تو کہانی تو سیم ہی ہے, لیکن ان میں صرف فرق یہ ہے کہ بھائی جان ایک کہانی مقدونیہ کا الیگزینڈر دی گریٹ سے ایٹریبیوٹ کیا جاتا ہے, اور ایک کہانی چنگیز منگول کا جو چنگیز تھا اس سے ایٹریبیوٹ کیا جاتا ہے. باقی کہانی دونوں کو دونوں سیم ہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو میں نے آج آپ کو دکھا دی, جو اینشین جو ہسٹوریکل جو جگہ تھی وہ میں نے آپ کو دکھا دی. یہ ہے ہنزا کا اوریجن, ٹھیک ہے. یہاں سے ہنزا کی آبادی پھیل گئی ہے, پھیلی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. یہاں سے مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کا مدر ہے پورے ہنزا کا, ٹھیک ہے. تو ڈیئر ویورز, آج ہمارا جو ہسٹوریکل جو ویڈیو تھا, ہسٹوریکل اور انفارمیٹیو ویڈیو ہنزا کی اوریجنیشن کے بارے میں ہم نے تھوڑا بہت ڈسکور کر لیا. میں نے کچھ جو جگہ تھی گینش کے مقام پہ وہ میں نے آپ کو دکھا دی, وہ ساری کی ساری. امید ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا, ٹھیک ہے. اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں آپ سے کہ آپ لائک بھی کریں گے, شیئر بھی کریں گے, میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے. جو اگلی نئی انفارمیٹیو ویڈیوز آئیں گی ان کے لیے آپ ٹیون بھی رہیں گے, ٹھیک ہے. اور اپنے یاروں اور پیاروں سے شیئر کر دیجیے گا. تب تک اگلے ویڈیو کے آنے تک اللہ حافظ.